إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار حبات فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں رمضان المبارک کا مہینہ پانے اور اس کے روزوں کی تعداد پوری کرنے کی توفیق اور مہلت عطا فرمائی اس پر جتنا بھی اللہ کا شکر ادا کیا جائے کم ہے یوں تو اللہ تعالیٰ کی ہر نعمت پر اس کا شکر لازم ٹھہرتا ہے مگر اللہ تعالیٰ اس حوالے سے اہل ایمان سے بالخصوص مطالبہ کرتا ہے کہ وہ اس کی دی ہوئی توفیق اور ہدایت پر اس کی بزرگی عظمت اور کبریائی کا اظہار و اعتراف کریں اور اس کا شکر بجا لائیں نیک کاموں پر اللہ تعالیٰ کی توفیق اور ہدایت کتنی بڑی نعمت ہے اس کا اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ توفیق دینے پر یہ ہدایت دینے پر اللہ تعالیٰ اپنی کبریائی کا اظہار و اعتراف کرنے کا حکم دیتا ہے اس کا ذکر کرنے کا حکم دیتا ہے اور ایسا ہی حکم حج کے موقع پر بھی دیتا ہے جیسے کہ فرمایا فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا کہ جب تم حج کے ارکان پورے کر چکو تو جس طرح پہلے اپنے آبا و اجداد کا ذکر کرتے تھے اب اس طرح اللہ کا ذکر کرو بلکہ اس سے بھی بڑھ کر اسی طرح متعدد مقامات پر ارکان بعض ارکان حج کا مستقلاً ذکر کر کے اس کے بعد اللہ کا ذکر کرنے کی کا حکم دیا ہے اللہ تعالیٰ اہل ایمان سے جس توفیق اور جس ہدایت پر اس کی کبریائی بیان کرنے اور اس کا شکر ادا کرنے کا حکم دے رہے ہیں ظاہر ہے وہ اس توقع پر ہے کہ اہل ایمان اس نعمت کو نعمت سمجھتے ہیں اور اس کی قدردانی کرتے ہیں ورنہ جو آدمی نعمت کو نعمت ہی نہ سمجھتا ہو اور اس کی قدردانی نہ کرتا ہو وہ اس پر اس کا شکر کیا ادا کرے گا اور ایسے شخص سے شکر کی توقع کرنا اور مطالبہ کرنا وہ کیا معنی رکھتا ہے تو گویا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے یہ توقع کرتے ہیں امید کرتے ہیں ہم سے چاہتے ہیں کہ ہم اس کو نعمت سمجھیں اور نعمت ہی سمجھتے ہوں گے تو سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی خواہش اور توقع پر پورا اترتے ہوئے کیا ہم اس نعمت کو نعمت سمجھتے ہیں اور اس کی قدردانی کرتے ہیں اگر تو ہم نے اس نعمت کو کہ اللہ تعالیٰ نے رمضان مبارک کی صورت میں جو ہمیں عطا کی تھی
اس کو نعمت ہی سمجھتے ہیں اور اس کی قدردانی کرتے تھے، تو پھر لازمی نتیجہ ہے کہ ہم نے رمضان المبارک میں اس ماہ مبارک سے استفادے کی مقدور بھر کوشش کی ہوگی. اور اگر ہم نے اس مبارک مہینے میں اس کی برکتوں اور سعادتوں سے مستفید ہونے کی کوشش کی ہوگی، تو یقیناً دل میں اللہ کی دی ہوئی اس توفیق پر جذبہ شکر و احسان مندی بھی پیدا ہوا ہوگا. تو پھر ہمیں اس کی کبریائی کا اظہار و اعتراف کرنا چاہیے، اس کا شکر بھی ادا کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے اس پر اجر و ثواب کی امید بھی رکھنی چاہیے. لیکن اگر معاملہ اس کے برعکس ہے تو پھر ہمیں توبہ و استغفار کرنا چاہیے اور تلافی معافات کی کوشش کرنی چاہیے. یہ ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ ہم نے رمضان المبارک کو ایک نعمت عظمیٰ سمجھتے ہوئے اس سے استفادہ کرنے کی بھرپور کوشش کی ہے، یا اسے نظر انداز کر کے اپنے دنیا کے کاموں میں مصروف رہے ہیں؟ یوں تو ہر شخص اپنے بارے میں ٹھیک ٹھیک اندازہ کر سکتا ہے، کیونکہ اللہ فرماتے ہیں بلل انسان والا نفسہ بصیرہ ولو القی معاذیرہ. انسان خود اپنے آپ کو خوب جانتا ہے، چاہے وہ کتنے ہی عذر بہانے اور ہیلے تراشے اور پیش کرے. اپنے آپ کو جاننے کے لیے کہ انسان کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے، اس کی اصلیت کیا ہے، اس کو اس بات کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ اس بات کا محتاج نہیں ہوتا کہ کوئی دوسرا اس کو بتائے کہ وہ کیا ہے. انسان اپنے بارے میں دنیا بھر کو دھوکہ دے سکتا ہے، اپنی شخصیت، اپنی حقیقت، اپنی اصلیت چھپا سکتا ہے مختلف ہیلے بہانے حجتیں بنا کر کے، مگر خود اس کو اپنے بارے میں خوب اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کیا ہے، کتنے پانی میں ہے، کیا کر رہا ہے. تاہم پھر بھی اگر کوئی شخص اپنی مزید تسلی کے لیے کوئی دوسری رائے جاننا چاہے تو وہ اس اصول پر غور و فکر کر کے اپنی حقیقت معلوم کر سکتا ہے، اپنے بارے میں جان سکتا ہے کہ وہ کیا ہے. کہ کسی نیکی کی توفیق، اس کی ہدایت اور اس کی قدردانی کرنے سے انسان کو مزید نیکی کی توفیق نصیب ہوتی ہے. جیسا کہ کہتے ہیں من جزاء الحسنۃ الحسنۃ بعدہ، کسی نیکی کا بدلہ اللہ کے ہاں یہ ہے کہ اللہ اس نیکی کے بعد ایک اور نیکی کی توفیق عطا فرماتے ہیں. اور اسی طرح من عقوبت السیئہ السیئہ بعدہ، کسی گناہ کا انجام اور اس کی سزا یہ ہوتی ہے کہ اللہ اس کے بعد کسی اور گناہ میں اسے پھنسا دیتے ہیں. اس قاعدے کی روشنی میں اگر ہم اپنا محاسبہ کرنا چاہیں، اپنی حقیقت جاننا چاہیں، تو ہمیں بآسانی حقیقت حال معلوم ہو سکتی ہے، اپنے بارے میں جان سکتے ہیں. اگر ہم نے رمضان مبارک سے مستفید ہونے کی بھرپور کوشش کی ہو تو رمضان مبارک گزرنے کے بعد ہمیں یقیناً مزید نیکیوں کی توفیق نصیب ہوگی. لیکن اگر ہم نے رمضان المبارک کو اہمیت نہ دی ہو بلکہ اسے نظر انداز کر کے اپنے کاموں میں، دنیا کے کاموں میں مصروف رہے ہوں، تو پھر کسی اور نیکی کی توفیق کی امید نہیں کی جا سکتی، اس لیے کہ ہم نے اللہ کی پیشکش کو، اس کی نعمت اور اس کی ہدایت کو ٹھکرایا ہوگا. حقیقت یہ ہے کہ مجموعی طور پر ہمیں اس کا بڑے واضح منفی اثر نظر آ رہا ہے، صورتحال نظر آ رہی ہے کہ مسجدیں جو رمضان المبارک میں نمازیوں سے کھچا کھچ بھری ہوتی تھیں آج خالی نظر آتی ہیں. یہ ہماری مجموعی حالت ہے، انفرادی طور پر ہر شخص اپنے بارے میں بہتر جان سکتا ہے کہ اس کی ایمانی کیفیت کیا ہے. مگر کیوں ہے
इसका जवाब जानने के लिए किसी स्पेशलिस्ट के पास जाना होगा जो दिलों की रूहानी अमराज के इलाज का माहिर हो। लेकिन अगर खुद भी वो सच्चे दिल से हकीकत हाल जाना चाहे अपनी इस्लाह के लिए, तो उसे अल्लाह की तरफ से एक रहनुमाई मिल सकती है, क्योंकि अल्लाह का ये अल्लाह के यहाँ ये कायदा है कि वह लदीन जाहदू फीना लनहदिया नमसुबरना, जो हमारे राह पर चलने की कोशिश करते हैं हम लाजमन उसे राह दिखाते हैं। तो इंसान अगर अल्लाह की राह पर चलने की कोशिश करे, चाहे वो ला इल्म हो अनपढ़ हो, तो अल्लाह ताला ज़रूर उसकी मदद फरमाते हैं। ताहम उलमाए किराम ने कुरान और हदीस में खूब गौर व खौज करके उसमें जो नुक्ते निकाले हैं, जो उसूल व कवायद मुरतब किए हैं, उनसे हमारे लिए बहुत सी आसानियाँ पैदा हो गई हैं। पूरा रमदान मस्जिदों में ज़िक्र व अस्कार और तिलावत कुरान पे कुरान पाक में गुजारने के बाद, रमदान मुबारक ख़त्म होते ही हमारी ये हालत होना कि हम फ़राइज से भी किनारा कश हो गए, उसे नज़रअंदाज कर दिया, उनसे महरूम हो गए, इसका सबब यह है कि हम जब रमदान मुबारक में दाखिल हुए तो तरीक़ा ये है, कायदा ये है कि सच्ची तौबा करके दाखिल हों। हमने जब रमदान मुबारक शुरू किया तो सच्ची तौबा के साथ दाखिल नहीं हुए थे, क्योंकि सच्ची तौबा की शरायत में से एक शर्त यह है, जैसे कि आप जानते हैं, कि इंसान अपने गुनाहों पर दिल से शर्मिंदा हो। जब भी उसका जिक्र आए, जब इंसान को याद आए, तो दिल से शर्मिंदा हो, नदामत हो उसे कि मैंने गलत काम किया है। अगर दिल की यह कैफियत रही तो फिर तो सच्ची तौबा है, लेकिन अगर दिल की यह कैफियत ना हो तो इमाम ने क़य्यिम रहमतुल्लाह फरमाते हैं, अम्मा इदा तज़क्कर अज़्ज़म्ब फ़फ़रिहा वतलज़्ज़त फ़लम युक़बल वलौ मकथ अला ज़ालिका अरबईन सना। अगर इंसान के दिल की हालत यह हो कि जब उसे कोई गुनाह याद आए तो उस पर वो लज्जत महसूस करे बल्कि खुश हो, तो ऐसे आदमी की तौबा कबूल नहीं हुई, चाहे इस तौबा पर वो 40 साल भी कायम रहे तो उसकी कोई तौबा नहीं है। तो तौबा की शरायत में से है कि इंसान अपने गुनाह पर दिल से शर्मिंदा हो। और यहया बिन माज़ रहमहुल्लाह फरमाते हैं, मन इस्तग़फ़रा बिलिसानी ही वक़ल्बुहु अल मासियति माख़ूज़, जो शख्स ज़ुबान से तो इस्तग़फ़ार करता है मगर उसका दिल गुनाह पर जमा हुआ है, उस पर बंधा हुआ है, वह आज़मुहु अन यरजिया इल मासियति वयऊद फ़सौहु मरदूद। और रमज़ान शुरू होते उसका इरादा ये है कि जब रमज़ान ख़त्म होगा तो फिर अपनी उसी हालत पर, उसी तर्ज ज़िंदगी पर वो चला जाएगा। फ़सौहु अलैहि मरदूद, तो उसके गुनाह मरदूद हैं, उसके रोज़े मरदूद और नाकाबिल कबूल हैं। व बाबुल कबूल अलैहि मस्दूद, और कबूलियत का दरवाज़ा उसके सामने बंद कर दिया गया है। अगर पहले ही इंसान की ये नीयत है कि ये जो अय्याम मादूदात हैं, रमदान मुबारक के चंद दिन हैं, ये जैसे तैसे गुजार लें, बाद में फिर वही काम रहेगा, लिहाजा हम में से हर शख्स के लिए बिलउमूम और उन लोगों के लिए बिलखसूस लम्हा फिक्रिया है कि जिनकी ईमानी हालत रमदान मुबारक के जाने के बाद फौरन गिर गई और वो उन तमाम नेक कामों से यकायक दस्तबरदार हो गए जो इस मुबारक महीने में किया करते थे। ये एक नहायत ही ख़तरनाक सूरत हाल है, ये अल्लाह ताला की नाराज़ी और उससे गुस्से का सबब है, उसकी अलामत है। और ये हमारी इबादतें हमारे मुंह पर मारे जाने की एक निशानी है, अलामत है कि ले जाओ अपनी इबादत को, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। हज़रत बिशर अल-हाफ़ी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि बेसल कौम कौम ला यारिफ़ून अल्लाह इल्ला फी रमज़ान,
لا يعرفون لله حقا الا في رمضان. وہ لوگ بہت ہی برے لوگ ہیں جو اللہ کا حق عبادت صرف رمضان میں ہی جانتے ہیں کہ رمضان میں ہی اس کی عبادت کرنی ہے، باقی 11 مہینوں میں نہیں. اگر آدمی کی ایمانی حالت بڑھتی نہیں ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ گھٹ رہی ہے. جیسے کہ امام حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یا ابن آدم ان لم تکن فی زیادہ فانت فی نقصان. اے ابن آدم، اگر تمہارے ایمان میں اضافہ نہیں ہو رہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نقصان ہو رہا ہے، کمی ہو رہی ہے. اس لیے کہ انسان کے ایمان میں روزانہ صبح و شام کمی ہوتی ہے. بہت سے اسباب و عوامل چاہے جائز ہی ہوں، وہ انسان کی ایمان کی کمی کا باعث بنتے ہیں. جیسا کہ حضرت حنزلہ رضی اللہ عنہ والا واقعہ آپ کو معلوم ہے کہ صرف اپنے گھر میں بھی بچوں کے پاس بیٹھے ہیں، محسوس ہوا کہ ایمان کمزور ہو گیا. تو صبح و شام ایمان کے کم ہونے کے اسباب بہت زیادہ ہیں، اور اگر ایمان میں ساتھ ساتھ اضافہ نہیں ہو رہا تو اس کا مطلب ہے کہ کمی ہو رہی ہے، یقیناً کمی ہو رہی ہے. یہ کیفیت نہایت ہی خطرناک ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ سے اعراض کرنا ہے، اس سے منہ موڑنا ہے. اور اعراض کرنا خطرناک اس لیے ہے کہ اعراض، اللہ تعالیٰ سے اعراض حقیقت حال واضح ہو جانے کے بعد ہوتا ہے. حقیقت معلوم ہو جانے کے بعد، حجت قائم ہو جانے کے بعد معلوم ہوتا ہے. جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں، وما تأتي من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين، کہ جب بھی جو بھی اللہ کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی ان کے سامنے آتی تو وہ اس سے اعراض کرتے. یعنی یہ واضح ہو جانے کے بعد کہ اللہ کی نشانیاں ہیں، وہ پھر اعراض کیا، منہ موڑا. اور اس اعراض کا، اس منہ موڑنے کا جو انجام ہے وہ بھی نہایت خطرناک ہے، بہت سنگین ہے. کہ فرمایا، فَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُصِيبَهُمْ بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ، اگر یہ منہ پھیرتے ہیں تو پھر جان لیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ارادہ کر رکھا ہے کہ ان کے بعض گناہوں کی انہیں سزا دے کے چھوڑنا ہے، ان میں ان کے بعض گناہوں میں انہیں مبتلا کرنا ہے، اسے سزا دینی ہے. لہذا ہمیں اس بات پر بہت فکر مند ہونا چاہیے، بالخصوص اس لیے کہ موت ایک حقیقت ہے، اس کا ایک وقت مقرر ہے، اس کا ایک مقام مقرر ہے. موت کب آئے گی اور کہاں آئے گی کسی انسان کو معلوم نہیں ہے، معلوم ہونے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے اور جاننے کی ضرورت بھی نہیں ہے. البتہ موت کو یاد رکھنے کی ضرورت ضرور ہے، لیکن موت کے بارے میں جو چیز جاننے کی ضرورت ہے وہ یہ کہ موت کس حالت پر آئے گی، کس حال میں انسان کو موت آئے گی، اس بارے میں ہمیں فکر مند ہونے کی ضرورت ہے. اگرچہ یہ بھی کسی کو معلوم نہیں ہو سکتا کہ اسے موت کس حالت پر آئے گی، لیکن کچھ حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اس بات کا اندازہ کر سکتے ہیں اور کوشش کی جا سکتی ہے کہ ہمیں موت اس حالت پر آئے جو اللہ کو پسندیدہ ہے اور جو انسان کی نجات کا باعث بن سکتی ہے. اس بات کی فکر ہونی چاہیے کہ آدمی کا خاتمہ ایمان پر ہو، حسن خاتمہ ہو، ایسی حالت پر ہو کہ جو قیامت کے دن اس کے لیے باعث نجات ہو. اس لیے کہ جس حالت پر انسان کو موت آئے گی قیامت کے دن اسی حالت پر اٹھایا جائے گا. جیسے کہ حدیث میں حضرت جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ یبعث کل عبد علی ما مات علیہ، کہ ہر شخص اسی حالت پر اٹھایا جائے گا جس حالت پر اسے موت آئے گی. آدمی اگر بے نماز ہے، سرے سے نماز پڑھتا ہی نہیں، یا پڑھتا ہے تو اس میں سستی کرتا ہے، یا نماز کا اہتمام نہیں کرتا، اس کے اوقات کا خیال نہیں کرتا، جب وقت مل گیا پڑھ لیا، جب کام سے فرصت مل گئی پڑھ لی، تو وہ شخص بے نماز کے زمرے میں آتا ہے. اور ایسا شخص اگر اسے اسی حالت پر موت آئی تو وہ گویا کہ بے نماز کی حالت پہ فوت اس کو موت آئے گی. اسی طرح وہ لوگ
جو ناجائز اور حرام کا کاروبار کرتے ہیں، اگر اسی دوران کہ جب ان کا کاروبار چل رہا تھا اسی دوران ان کو موت آئی تو وہ اسی حالت پر اٹھائے جائیں گے۔ اور یہ بھی حقیقت ہے، آپ کو معلوم ہے کہ آدمی عموماً اس کی زندگی جس کام پر گزرتی ہے اسے موت بھی اسی حالت پر آتی ہے۔ بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ کوئی آدمی نیکی کے راستے پر چل رہا ہو لیکن جب موت آئے تو برائی پر اسے آ جائے، ایسا بہت کم ہوتا ہے۔ اسی طرح یہ بھی بہت کم ہوتا ہے کہ جس آدمی کی زندگی برائی پر گزر رہی ہے، حرام کاروبار کر رہا ہے، غلط کام کر رہا ہے اور اسے موت آئے تو اچھے کام پر آ جائے، ایسا بھی نہیں ہوتا۔ ہاں اللہ اگر چاہے تو ممکن بھی ہے لیکن عموماً ایسا نہیں ہوتا۔ البتہ حسن خاتمہ کی کچھ ظاہری علامت ہیں کہ جو دیکھ کر کسی آدمی کے بارے میں حسن ظن کر سکتے ہیں، یقینی طور پر پھر بھی نہیں کہہ سکتے کہ وہ آدمی جنتی ہے، کہ یہ تو قیامت کے دن پتہ چلے گا۔ یا جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ اکرام کے بارے میں جنت کی خوشخبری دی دنیا میں ہی، وہ ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ نہیں ہے، صرف چاہے جتنی بھی اچھی علامت دیکھیں کسی آدمی میں، صرف حسن ظن کر سکتے ہیں کہ وہ جنتی ہے لیکن یقینی طور پر نہیں کر سکتے۔ ان میں سے ایک علامت آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا اراد اللہ بعبد خیرا استعملا، اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے کے بارے میں جب خیر اور بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اسے استعمال میں لاتا ہے، اس سے کام لیتا ہے۔ قالوا کیف استعملوا، سارے کامرس کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ بندے سے کیسے کام لیتا ہے؟ قال یوفقہ لعمل صالح قبل موتہ، فرمایا اسے موت سے پہلے نیک کاموں کی، اچھے کاموں کی توفیق دے دیتا ہے۔ تو یہ کسی انسان کے حسن خاتمہ کی ایک علامت ہے، اس کے علاوہ اور بھی علامتیں ہیں۔ لہذا حسن خاتمہ کے لیے ہمیں بہت زیادہ فکر مند ہونا چاہیے، اور حسن خاتمہ کی اگر فکر ہو تو نیکی پر مداومت اور ہمیشگی ضروری ہے۔ برے خاتمے سے بھی انسان کو بچنے کی فکر ہونی چاہیے۔ ایسے بہت سے واقعات سنے اور دیکھے اور پڑھے گئے ہیں کہ موت کے وقت جس آدمی کی زندگی برے کاموں پر گزری، اسے اگر کلمہ طیبہ کی تلقین کی جاتی تو وہ اس کی زبان پر کلمہ طیبہ جاری نہ ہوتا بلکہ وہ کام ہوتا جس کام میں وہ ملوث تھا۔ اس لیے برے کام سے، برے انجام سے بچنے کی انسان کو فکر ہونی چاہیے۔ موت کو یاد رکھنا چاہیے، موت یاد رہے گی تو برے خاتمے سے بچنے کی امید کی جا سکتی ہے۔ لیکن موت کی یاد بھی اگر کسی انسان کو سیدھا نہیں کر سکے، نہ کر سکے، اسے اس کا دل نرم نہ کر سکے، اسے راہ راست پر نہ لا سکے، تو پھر حقیقت یہ ہے کہ اس کی ہدایت کی راہ راست پر آنے کی امید بہت کم ہے۔ اللہ اگر چاہیں تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، کسی وقت بھی ہو سکتا ہے، مگر عموماً یہ ہے کہ اگر موت بھی کسی انسان کو سیدھا نہیں کر سکتی تو اس کی ہدایت کے امکانات بہت کم ہیں۔ موت تو آخرت کے مراحل میں سے ایک پہلا مرحلہ ہے، ورنہ اس کے بعد جتنے مراحل ہیں سب ایک سے بڑھ کر ایک ہے، اتنے سخت ہیں، ہولناک ہیں، خوفناک ہیں۔ قیامت کے مناظر میں سے ایک منظر یہ ہے کہ ہر آدمی اللہ کے حضور اکیلا اور تنے تنہا پیش ہوگا، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں کلہم آتیہ یوم القیامت فردا، قیامت کے دن ہر شخص فردن فردن اللہ کے حضور پیش ہوگا۔ قبر کا منظر بھی نہایت خوفناک ہے، مگر پھر بھی آدمی کے دماغ پر مسلط نہیں ہوتا، اس میں جگہ نہیں پاتا، اور اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ انسان اپنی زندگی میں بہت رونق دیکھتا ہے، دائیں بائیں اس کے رشتہ دار، اس کے دوست احباب، اس کے نوکر چاکر، اس کے چاہنے والے انسان کے بہت ہوتے ہیں، ان کی ایک رونق ہوتی ہے، ان کی طرف سے ایک حوصلہ ہوتا ہے جب ان کا آدمی ان کو دیکھتا ہے
تو قبر کی وحشت محسوس نہیں کرتا، اس طرف انسان کا ذہن نہیں چاہتا، اس کا ڈر اور خوف اس کے دل میں نہیں رہتا. سب سے قریبی رشتہ انسان کا اپنی اولاد سے ہے، اور اولاد ہی صرف قبر تک جاتی ہے، قبرستان تک جاتی ہے، اس سے آگے کچھ نہیں. اور اس کی موت پر صرف آنسو بہاتی ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتی. اور وہ آنسو بہانا بھی صرف جدائی کے غم کی وجہ سے ہوتا ہے، مگر اسے یہ غم ہرگز نہیں ہوتا کہ اس کا باپ فوت ہو گیا ہے، اور وہ زندگی میں جو حرام کمائی اس کے لیے لے کے آتا تھا اب اس کا کیا بنے گا، اس کی سزا وہ اکیلا بھگت رہا ہے. اس غم سے کوئی اولاد نہیں ہوتی، بلکہ جدائی کا ایک عام غم ہوتا ہے جو ہر انسان کو ہوتا ہے فطرتاً. بلکہ یہ جدائی کا غم تو ایسا ہے کہ انسان تو انسان ہے اور پھر رشتہ دار ہے، اگر کوئی انسان نے گھر میں جانور بھی پال رکھا ہو وہ فوت ہو جائے اس کی بھی تکلیف ہوتی ہے، اس کی جدائی کا بھی غم ہوتا ہے. تو اولاد جس کے لیے ہم حرام کرتے ہیں، حرام کماتے ہیں، وہ صرف چند آنسو بہائے گی، وہ بھی صرف اس سے جدائی کے غم سے. چنانچہ اللہ تعالی ہمیں ان چیزوں سے خبردار کرتے ہیں کہ ہم آخرت کے مناظر کو اپنی آنکھوں میں بسا لیں، اپنے سامنے رکھیں، تاکہ موت یاد رکھے رہے، آخرت کے مناظر یاد رہیں. چنانچہ اللہ فرماتے ہیں یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضر وما عملت من سوء تبدو لو ان بینہا وبینہ امدا بعیدہ ویحذرکم اللہ نفسہ. اس دن ہر شخص اپنے کیے کا پھل اپنے سامنے پائے گا، جو کچھ کیا ہے، نیکی کی ہے یا برائی کی ہے، وہ سامنے پالے گا. اور اس دن کہے گا، یہ تمنا کرے گا کہ لو ان بینہا وبینہ امدا بعیدہ، کہ اے کاش اس دن میں اور ان کے درمیان ایک بہت دوری ہوتی، اتنی جلدی موت نہ آئی ہوتی. وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسًا، اللہ تمہیں اپنے آپ سے ڈرا رہا ہے. واللہ رؤوف بالعباد، اللہ اپنے بندوں کا نہایت ہی خیرخواہ ہے. یعنی اللہ کا اپنے بندوں کو اپنے آپ سے ڈرانا یہ بندوں کے لیے خیرخواہی ہے. نیکیوں کا موسم ایک موسم تو گزر گیا، ہر سال نیکیوں کے کچھ موسم آتے ہیں، جیسے حج کا موسم ہے اور دیگر مواسم ہیں، مگر نیکیوں کے دروازے بند نہیں ہوئے اور قیامت تک کھلے رہیں گے. نیکیوں کے مواقع انسان کی زندگی میں صبح و شام آتے ہیں، اگر کوئی ان سے استفادہ کرنا چاہے، اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہے، توبہ استغفار کرنا چاہے، تو قیامت تک اس کا دروازہ کھلا ہے. نیکیوں کے دروازے کھلے ہیں، توبہ استغفار کا دروازہ کھلا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی حالت پر نظر ثانی کریں اور اللہ کی طرف رجوع کریں، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور تلافی معافات کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین.